آج یہ دنیا کی چمک دمک، دنیا کی رعنائی ہمارے آنکھوں پر پردہ ڈالے ہوئے ہیں۔ جس طرح آپ کسی گھوڑے کی آنکھوں پر ہرے رنگ کا چشمہ لگا دیں، کسی چیز سے باندھ دیں اس کے کانوں پر، اور وہ چشمہ اس کی آنکھوں پر روک دیں ہرے رنگ کا، اور پھر اس کے سامنے سوکھی گھاس ڈال دو، تو اس کو وہ گھاس ہری ہری نظر آئے گی۔ لیکن جیسے ہی اس کی نگاہوں کے ساتھ آنکھوں پہ سے آپ چشمہ ہٹائیں گے، تب اس کو پتا چلے گا کہ یار یہ گھاس تو سوکھی ہوئی ہے، مجھے ہری ہری نظر آ رہی ہے۔ دنیا میٹھی ہے دیکھنے میں، ہماری نگاہوں کے سامنے دنیا کی روشنی، دنیا کی چمک دمک کا پردہ پڑا ہوا ہے، لیکن جب یہ پردہ ہٹے گا، سانس کا ڈورا ٹوٹے گا، تب ہمیں پتہ چلے گا یہ دنیا کتنی سوکھی تھی، رنگین دیکھنے والی دنیا، یہ تو محض ایک دھوکے کا سامان تھی۔ وَمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا مَتَاعُ الْغُرُورِ، فقط ایک دھوکے کا سامان اور کچھ بھی نہیں۔